آج سے کراچی سمیت لاہور، اسلام آباد اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ یہ جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن کو کلک کیجیے۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ آج رات سے کراچی میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ شہر میں بارش کا سلسلہ آئندہ 3 سے 4 روز تک جاری رہے گا۔ انہوں نے بتایا کہ 28 اگست کے بعد مون سون سسٹم میں مزید شدت آنے کا امکان ہے اور اس دوران 150 ملی میٹر تک بارش متوقع ہے۔ سردار سرفراز کے مطابق گزشتہ رات گلشن حدید میں 42 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ ناظم آباد میں 26 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے۔ دوسری جانب چیف میٹرولوجسٹ نے یہ بھی بتایا ہے کہ لاہور میں آج شام اور کل صبح شدید بارش کا امکان ہے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی بارش متوقع ہے۔ کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ گزشتہ روز چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے وزیر اعلیٰ سندھ کو کراچی میں 27 سے 31 اگست کے دوران متوقع موسلا دھار بارش سے آگاہ کیا، جس پر مراد علی شاہ نے تمام بلدیاتی اداروں کو متحرک رہنے کی ہدایت کر دی ہے۔ کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت رین ایمرجنسی کا اجلاس ہوا، جس میں صوبائی وزراء شرجیل میمن، سعید غنی، جام خان شورو، میئر کراچی مرتضی وہاب، میئر سکھر ارسلان شیخ اور چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ سمیت دیگر حکام شریک ہوئے۔ دوران اجلاس چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے وزیر اعلیٰ سندھ کو آگاہ کیا کہ کراچی میں 27 سے 31 اگست تک موسلا دھار بارش متوقع ہے۔ بارش کا دوسرا اسپیل ستمبر کے پہلے ہفتے میں شروع ہوگا۔ دوسرے اسپیل میں بھی کراچی میں بارشیں متوقع ہیں۔ سردار سرفراز نے اجلاس میں بتایا کہ سندھ میں آج بارش کا سسٹم داخل ہوگا جو 31 اگست تک جاری رہے گا۔ اس کے بعد بارش کا ایک اور سسٹم ستمبر کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے۔